سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے جدائی کا درد اس قدر ہوا کہ وہ مدینہ المنورہ کو چھوڑ کر من کے شام کے شہر حلب میں تشریف لے جاتے ہیں، کیونکہ مدینہ میں آقا کی یاد آتی ہے۔ ایک رات ایسا ہوا کہ آقا بلال حبشی کے خواب میں تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں، اے بلال، میرے شہر کو کیوں چھوڑ دیا؟ میری یاد نہیں آتی، کیا تجھے مجھ سے ملنے نہیں چاہتا؟ رات کے وقت آنکھ کھلتی ہے، فوراً بلال حبشی اٹھتے ہیں اور اونٹ پر سوار ہو کر مدینہ پہنچ جاتے ہیں۔ فوراً آقا کے قبر مبارک پر چلے جاتے ہیں اور رو رو کر کہتے ہیں، آقا غلام حاضر ہے، آقا بلال منکے شام کو چھوڑ کر، حلب کو چھوڑ کر آقا آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا ہے، آقا آپ کی بارگاہ میں آیا ہوں، آپ پردے میں چھپ گئے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ دکھا دیجئے۔ اس کے فوراً بعد ایک کیفیت طاری ہوتی ہے اور بلال حبشی بے ہوش ہو کر گر پڑتے ہیں۔